नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। एक और जगह पर अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं, वमा अताकुमुर रसूल फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। एक और जगह पर इरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। अल्लाह ताला ने एक और जगह पर फरमाया, इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। आज से हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि सीरतुन नबी के हवाले से कुछ वीडियोस जो हैं वो बनाई जाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक मेरी इन वीडियोस में कोशिश होगी कि सीरतुन नबी साल ब साल यानी ईयर वाइज किस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है उनमें जो अहम वाक़यात हुए हैं उनको साल ब साल जो है वो पेश किया जाए, और साथ में कुछ फिगर्स डेटा जो है वो साथ में कुछ डेट्स तारीख़ें वग़ैरह हालात वाक़यात ईयर वाइज वो सारी चीज़ें रखी जाएं, ताकि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए और आम लोगों के लिए सीरतुन नबी के हवाले से जब वो तैयारी करते हैं तो फिर उन्हें परेशानी होती है, तो उनको इन वीडियोस के ज़रिए जो है वो हेल्प मिल सके। तो ये सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो 40 साला दौर नबूवत है वो, और उससे पहले की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है 40 साला ज़िंदगी और 23 साला दौर नबूवत, तो इन पूरे पीरियड को जो है वो हम कवर करेंगे। लेकिन साल बा साल ईयर बाय ईयर जैसे जैसे अहम वाक़यात होते गए उसकी फ़िगर एंड फैक्ट्स जो हैं वो सामने रखेंगे। तो उससे सबसे पहले ये जहन में रखें कि हम सीरतुन नबी का मुताला क्यों करें, यानी सीरतुन नबी के मुताले की ज़रूरत क्यों पेश आती है। एक तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में वाज़ेह अल्फाज में ये हुक्म दिया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। बेहतरीन नमूना मीन्स आइडियल लाइफ है, यानी हमें अपनी ज़िंदगी किस तरह से गुजारनी है उसके लिए हमें यह देखना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी। तो हम उसको देखकर उनको स्टडी कर कर ही हम अपनी ज़िंदगी कामयाबी से गुजार सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी पॉइंट्स हैं, जैसा कि अगर हम देखें कि मुताला सीरत क्यों किया जाए तो उसके कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने ये नोट किए हैं, वो आपके सामने मैं रखता हूँ कि इंसान की ज़िंदगी दो अजीम शोबों में तकसीम की गई है, यानी एक मादी और दूसरा उसका शोबा है रूहानी। लेकिन इन दोनों में हम आहंगी होनी चाहिए और तवाज़ुन होना चाहिए। इसके लिए हमारे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक बेहतरीन नमूना है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मादी ज़िंदगी के लिए भी हमारी रहनुमाई की और रूहानी ज़िंदगी के लिए भी हमारी रहनुमाई फरमाई। इसके लिए मुताला सीरत जो है वो ज़रूरी है। दूसरी बात यह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आइंदा आने वाली नस्लों के लिए थी। आपने अपनी निगरानी में अपनी ज़िंदगी के तमाम वाक़यात यानी अहादीस मुबारका जो हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में ही काबिल एतमाद अंदाज में महफूज फरमा दी थी, ताकि आने वाली नस्लें जो हैं वो उनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। तो ये वाहिद शख्सियत हैं दुनिया में जिनकी तमाम अहवाल जो है वो कलमबंद किया गया और इंतहाई पुरएतमाद अंदाज में उसको जो है वो महफूज किया गया, ताकि आने वाले लोग उसका मुताला कर सकें। इसी तरह से हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबका अंबिया की तालीमात का अहया चाहते थे, यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम से लेकर उनके जो जानशीनों की बदकिस्मत तारीख़ के दौरान जंगों और मुख्तलिफ़ इनकलाबात के ज़रिए जो है वो उनकी तालीमात जो ज़ाया हो चुकी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तालीमात को अस्सर नो ज़िंदा किया। तो इसलिए भी ज़रूरी है। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक कौम या किसी एक ज़माने के लिए नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम दुनिया के लिए रहमतल लिल आलमीन, तमाम दुनिया के लिए नबी बनाकर भेजे गए थे। किसी रंग व नस्ल या किसी समाज या मुआशरे के लिए नहीं थे। तो इसलिए
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس میں اسلام میں تمام انسان برابر ہیں اور ذاتی برتری کی بنیاد صرف نیک اعمال و افعال ہیں، اس لیے بھی ہمارے لیے یہ لازمی ہے کہ ہم سیرت النبی کا مطالعہ کریں۔ ایسے ہی ایک اور پوائنٹ آپ دیکھیں کہ انسانی معاشرہ مکمل طور پر اچھے اور مکمل طور پر برے انسان جو ہیں وہ ہمارے معاشرے میں نہیں ملتے، بلکہ اکثریت جو ہے وہ درمیانے درجے کی، یعنی ان میں کچھ اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، کچھ برائیاں بھی ہوتی ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیغام تھا وہ آپ غور فرمائیں، جو دیکھیں تو وہ عام لوگوں کے لیے ہے، یعنی قرآن مجید بھی دیکھیں کہ بار بار یا ایھا الناس، عام لوگوں کو جو ہے وہ اس کی تلقین کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اچھے اعمال کریں اور دنیا کے اچھے حصے اور آخرت کے اچھے حصے کے حصول کی کوشش و کامرانی جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے ہم دیکھیں کہ انسانی معاشرے میں عظیم بادشاہ، عظیم سلاطین، عظیم فاتحین، عظیم مصلحین اور عظیم متقین کی کمی نہیں ہے، لیکن زیادہ تر افراد جو ہیں وہ اپنے کسی ایک پیشے میں ہی مہارت رکھتے ہیں، لیکن اگر ان تمام اوصاف کے حوالے سے ہم دیکھیں کہ یہ تمام اوصاف، تمام اچھی باتیں، تمام اوصاف کسی ایک شخص میں ہوں تو ایسا نہیں ہے، تو ایسا صرف ایک ہی شخصیت ہمیں تاریخ میں ملتی ہے جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن میں یہ تمام صفات کی عملی نظیر جو ہے وہ موجود ہے۔ تو اس وجہ سے بھی مطالعہ سیرت جو ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ ایسے ہی مزید ہم دیکھیں تو پیغمبر اسلام نے جو قوانین اپنے پیروکاروں کے لیے لاگو کیے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنے آپ کو ان قوانین سے بالاتر نہیں سمجھا، بلکہ ہم اس کے برعکس جس قدر بھی آپ کے پیروکاروں سے عمل کی توقع کر سکتے ہیں اس سے زیادہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود ان پر عمل کرتے تھے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت دیکھیں، ریاضت دیکھیں، خیرات دیکھیں، انصاف دیکھیں، لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا دیکھیں، تو آپ کی جتنی تعلیمات ہیں ان سے زیادہ بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس پر عمل کیا ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ دوسروں کو جو ہے وہ تلقین کر دی اور خود جو ہے وہ اس پر عمل نہیں کر رہے ہیں، یعنی آپ ان سے بھی زیادہ عمل کر رہے ہیں۔ اور پھر آگے دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ زندگی کے ہر شعبے کا احاطہ کرتی ہیں، یعنی عقائد، روحانی عبادات، اخلاقیات، معاشیات، سیاست، الغرض انسانی زندگی کے انفرادی یا اجتماعی، روحانی یا مادی زندگی کا جو بھی تعلق، جو بھی چیزیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ان سب پر احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام شعبہ حیات میں اپنے فعل و عمل کی مثال چھوڑی ہے۔ اسی طرح سے آپ ایک ایسے دین و مذہب کے بانی و مسئلے ہیں جس دین کی جو تعلیمات ہیں وہ اس کے نقصان سے زیادہ اس میں افادیت یعنی فائدے ہی فائدے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے معاشرے میں مبعوث ہوئے جہاں صفر سے سفر کو شروع کیا گیا، لیکن آپ دیکھیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف 10 سال کے عرصے میں ہی 30 لاکھ مربع میل پر آپ کی حکومت جو ہے وہ قائم ہو جاتی ہے اور وہاں پر انصاف کا بول بالا ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی چنانچہ ان تمام خصوصیات کو سامنے رکھ کر یہ ہمارے لیے لازمی ہے کہ ہم حیات طیبہ کا مطالعہ ضرور کریں۔ اس سے پہلے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی رائے قائم کریں، ہمارے لیے لازمی ہے کہ ہم سیرت طیبہ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا لازمی مطالعہ کریں۔ ان سب وجوہات کو سامنے رکھ کے میں نے ہم نے پلان سوچا ہے کہ سیرت النبی کے حوالے سے کچھ ویڈیوز ایسی بنائی جائیں تاکہ عام اسٹوڈنٹس اور عام انسانوں کو بھی جو ہے وہ اس سے فائدہ ہو اور اس کے تمام سیرت النبی کے اہم پہلو جو ہیں وہ سب کے سامنے رکھ دیے جائیں۔ اسی لیے میرے پاس کچھ کتابیں جو پیش نظر رہیں گی، جن میں صحیح ستہ ہے، قرآن مجید ہے، صحیح ستہ ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ بکس ہیں، یہ پیغمبر اسلام کے جو ہے وہ ان کے رائٹر ہیں ڈاکٹر حمید اللہ، جن کو پوری دنیا میں لوگ جانتے ہیں، سیرت ابن ہشام جو کہ سیرت کی پہلی کتاب ہے، اس کے علاوہ سید سلمان منصور پوری کی رحمت للعالمین، اور تاریخ اسلام جناب مورخ اسلام اکبر شاہ خان نجیب آبادی کی، جو کہ بڑی اہم کتاب ہے، اور ایک اور بڑی اہم کتاب الرحیق المختوم۔ یہ آپ کو معلوم ہوگا کہ 1992 میں 1992 میں جب سیرت نگاری کا مقابلہ ہوا
تو اس میں الرحیق المختوم جو ہے دنیا کی نمبر 1 کتاب قرار پائی تھی۔ اسی طرح سے قصص الانبیاء جو کہ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، ان کے علاوہ اور بھی بکس ہیں، سیرت النبی ابن شبلی نعمانی صاحب کی، تو یہ کچھ بکس ہیں جو کہ میرے سامنے رہیں گی۔ ان سے جو ہے وہ تمام ڈیٹا مواد کو اکٹھا کر کے تو میری کوشش ہے کہ مختصر انداز میں ان کو ڈیٹ وائز جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھا جائے۔ تو یہ اس سلسلے میں انٹروڈکٹری آج پہلی ویڈیو تھی، انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ ہم اس کی دوسری ویڈیو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔